السلام علیکم دوستو، کرکٹ ہسٹری میں سب سے زیادہ لمبے چھکے مارنے والے پلیئر پانچویں نمبر پہ اینڈرسن نیوزی لینڈ. چوتھے نمبر پہ انگلینڈ کے لیونگسٹون. تیسرے نمبر پہ ہیں نیوزی لینڈ کے مارٹن گپٹل. اور دوسرے نمبر پہ آسٹریلیا کے بریٹ لی. پہلے نمبر پہ پاکستان کے شاہد افریدی.